बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद हसनैन मंज और आप देख रहे हैं करंट NN यूट्यूब चैनल। आपसे इल्तमास है कि हम आपके रूबरू कुछ ख़बरें लेके आते हैं, फिर उसके ऊपर अपना तज्ज़िया पेश करते हैं। इसलिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, ताकि हम आपके लिए ताज़ा तरीन ख़बरें ला सकें, फिर उसके ऊपर अपना तज्ज़िया पेश कर सकें, अपना उस चीज़ को आगे लेके जाया जा सके। अच्छा, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट का पता है, हम कुछ ख़बरें आपके सामने रखते हैं। आज की सबसे बड़ी ख़बर मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से है और उनकी एक स्टेटमेंट के हवाले से है। उन्होंने क्या फरमाया कि आज की सियासत शरई तौर पर दुरुस्त नहीं है। ये कहना था फजलुर रहमान का। मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि हर बात में और हर काम में आप मज़हब की आमेज़श ज़रूर करते हैं। चाहे कोई भी काम हो, कोई भी कारोबार हो, कोई भी नुक्ता नज़र हो और कोई भी मामला हो, स्पेशली सियासत के हवाले से मज़हब की बात हो रही है और सियासत को भी शरई रंग देने की फजलुर रहमान साहब कोशिश कर रहे हैं कि जनाब ये आज की जो सियासत है ये शरई तौर पर दुरुस्त नहीं है। मैं उनसे ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तान को 1947 में बना था और 2024 चल रहा है और आप कब से 1980 से आप इसी सियासत में हैं और आपके वालिद साहब भी इसी सियासत में थे। 1980 में मौलाना फजलुर रहमान जो हैं ये जमीयत उलमा इस्लाम के जनरल सेक्रेटरी थे और उस वक्त उनकी उम्र जो थी वो 27 बरस थी। और अगर आप 1980 से लेके और 2024 आ गया, अब इतने साल 44 साल तकरीबन हो चुके हैं, आप सियासत में मौजूद हैं और आप दीन का, मज़हब का, इस्लाम का चूरन बेचने से बात नहीं आते। और अब इस बात की कसर बाकी रह गई थी कि आपके मुंह से ये बात सुनना पीछे रह गई थी कि मज़हब इस वक्त की जो सियासत है ये शरई तौर पे दुरुस्त नहीं है। सियासी बसीरत का तो अंदाज़ा होता है, लेकिन आपका मजहबी होने के हवाले से अंदाज़ा हम नहीं कर सके। मिसाल के तौर पे आपने पहले एक बयान दिया था आज से कोई 20-25 साल पहले, जिसमें आपने कहा था कि औरत की जो हुक्मरानी है, 93 की शायद बात है, कि औरत की हुक्मरानी है वो हम उसको कबूल नहीं करेंगे। इसके ऊपर आपने काफ़ी चर्चा की और इसके ऊपर भी आपने मज़हब का, दीन का अच्छा खासा चंगा तगड़ा आपने तड़का भी लगाया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि आपको वज़ीर पेट्रोलियम शायद बना दिया गया था, जिससे आपके ऊपर इल्ज़ामात ये हैं कि आपने उससे खूब पैसा कमाया। इसीलिए शायद उन्हीं दिनों की बात है जब आपके ऊपर जो इल्ज़ाम लगे और आपको मौलाना डीज़ल के हवाले से भी जाना गया, ये आपके ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात थे, जिसकी वजह से आपको ये ख़िताब दिया गया। फिर आपने कहा कि तस्वीर जो है ये इस्लाम में मना है, तस्वीर बनाना मना है और ये कैमरे पे आना मना है। फिर पूरी दुनिया ने देखा और आज तक हम देख रहे हैं कि कोई भी ऐसा प्रोग्राम जिसमें जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब ना हो और फिर आपकी तस्वीरें भी शाया हुई, फिर आपके पोस्टर्स भी लगे, फिर आपके बैनर्स भी लगे, आपके पैम्फलेट्स भी तकसीम हुए, फिर आप मीडिया पे भी आए, आपने प्रोग्राम्स भी किए, आपने ख़वातीन के साथ भी प्रोग्राम्स किए जिसमें ख़वातीन एंकर्स होती हैं। तो आपका वो जो एक मौक़िफ़ था कि इस्लाम में ख़वातीन की हुक्मरानी और फिर ये मौक़िफ़ था कि तस्वीर बनाना भी जायज़ नहीं है, फिर सारी दुनिया ने देखा कि आपने उसकी भी वायलेशन की। आपने बेनज़ीर भुट्टो के ज़ेरे असर काम भी किया। पूरे पाकिस्तान के लिए एक जो ख़बर सऊदी अरब से आई है और उस ख़बर ने भी दिल दहला दिए हैं हमारे पूरे पाकिस्तानियों के और मुसलमानों के। और वो ख़बर क्या है? और वो ख़बर ये है कि सऊदी अरब में उसके शहर रियाद में जनाब एक शराब खाना खुल गया है, एक शराब बेचने वाली दुकान खुल गई है और वहाँ पे अब जनाब वो लोग जो वो गैर मुस्लिम, उनके लिए जनाब ये फ़ैसिलिटीज़ जो हैं वो दे दी गई हैं और वो मुल्क, वो वतन, वो सरज़मीन जहाँ पे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ आवर हुए, तशरीफ़ लेके आए दुनिया में और आके इन तमाम चीज़ों को निगेट किया। आपने शराब पे पाबंदी लगाई, आपने झूठ बोलने पे पाबंदी लगाई, आपने सूद पे पाबंदी लगाई और आपने नमाज़ पढ़ने का दरस दिया, लोगों से हुस्न इखलाक का दरस दिया और इन तमाम बुराइयों को जो कि ऑलरेडी मौजूद थी, इन तमाम बुराइयों को आपने यकसर ना सिर्फ मुस्तरद किया बल्कि आपने उनके ऊपर पाबंदी लगाई। इवन इसका जो
جو اس کی پابندی تھی وہ ہمارے قرآن پاک میں بھی آئی کہ یہ تمہارے لیے بہتر نہیں ہے، اس میں کچھ فائدے بھی ہیں کچھ نقصانات بھی ہیں، جو نقصانات ہیں وہ فائدے سے زیادہ ہیں، اس لیے شراب پہ پابندی لگا دی گئی تھی۔ لیکن جہاں پہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف آور ہوئے، اسی سرزمین پہ آج 2024 میں یہ دیکھنے کو بھی ملا کہ وہاں پہ شراب پہ جو پابندی ہے وہ ختم کر دی گئی ہے۔ ایک اور خبر جو کہ بڑی ہی اہم خبر ہے، یوٹیلیٹی سٹورز پہ آٹا اور گھی عدم دستیاب ہے۔ ویسے کیا کیا چیزیں دیکھنے کو مل رہی ہیں اس ملک پاکستان میں، اس وطن میں، کہ یہاں پہ آٹا اور گھی نہیں مل رہا۔ ہماری 60% سے زیادہ جو لینڈ ہے اور جو لوگ ہیں وہ ایگریکلچر سے وابستہ ہیں۔ ہم گندم پیدا کرتے ہیں، ہمارا روزگار گندم سے ہے، ہمارا روزگار چاول سے ہے، ہمارا روزگار کپاس سے ہے، ہمارا روزگار شوگر سے ہے، شوگر کین سے ہے، گنے سے ہے۔ اور یہ ٹائم ہم پہ آ چکا ہے کہ ہمارے ہی لوگ جو کہ زمیندارا کرتے ہیں، زمین سے تعلق ہے، وہ فصلیں اگاتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اپنے گھر چلاتے ہیں، اپنے کچن چلاتے ہیں، اس ملک میں آج آٹا عدم دستیابی کی بات ہو رہی ہے۔ ہمارے یوٹیلیٹی سٹورز، ان حکمرانوں نے، پاکستان کے حکمرانوں نے جو اس وقت لمبے لمبے بھاشن دے رہے ہیں، مریم نواز کو دیکھ لیں تو جلسوں میں اس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ شاید پاکستان کے ان حالات کا جو قصوروار ہے وہ پاکستان کی عوام ہے، یہ لوگ نہیں ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی تقاریر سن لیں تو ان سے بھی یہی تاثر ملتا ہے کہ ہماری جو ذمہ داریاں تھیں وہ ہم نے پوری کر دی، شاید عوام ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہے، اور عوام کو انہوں نے غلام بنا دیا، غلام ابن غلام بنا دیا۔ عوام روٹی کھانے کو ترس رہے ہیں، عوام کو آٹا نہیں مل رہا، یوٹیلیٹی سٹورز پہ آٹا دستیاب نہیں ہے، اور جناب ہمارے حکمران جلسوں پہ جلسے کھڑکا رہے ہیں، جلسوں پہ جلسے کھڑکا رہے ہیں، اور اس طرح کے وعدے وعید کر رہے ہیں، اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں کہ شاید ان کو یہ معلوم ہے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو یقین ہے کہ پاکستان کی جو عوام ہے انتہائی بے وقوف اور جاہل ہے، اور ان کو جو بھی باتیں آپ آ کے بتائیں گے یہ منو ان تسلیم کر لیں گی، اور شاید وہ اپنی جگہ پہ درست بھی ہیں، کیونکہ پاکستان میں پاکستان کی جو عوام ہے، پاکستان بحیثیت قوم ایک قوم نہیں ہے بلکہ ایک ہجوم ہے۔ آپ دیکھ لیں، آپ کو لمبی لمبی قطاریں نظر آتی ہیں یوٹیلیٹی سٹورز کے باہر، اور وہاں پہ آپ آٹا لینے جاتے ہیں، خواتین نے چھوٹے چھوٹے بچے اٹھائے ہوئے ہیں، اور جو بزرگ ہیں وہ لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، بزرگ خواتین لائنوں میں لگی ہوئی ہیں، اور ان کو آٹا نہیں مل رہا۔ لیکن جب بھی وہ بات کریں گے وہ کریں گے شیر آ گیا، شیر آ جائے گا، پاکستان کی تقدیر بدل دے گا، میاں نواز شریف صاحب آ جائیں گے، پاکستان کی تقدیر بدل دیں گے، بلاول بھٹو زرداری آ جائیں گے، وہ پاکستان کی تقدیر بدل دیں گے۔ تو جب آپ سیاسی طور پہ ناپختہ ہیں اور آپ کو معلوم بھی نہیں ہے کہ آپ کے جو حکمران ہیں جن کو آپ ووٹ دے کے اقتدار میں بٹھاتے ہیں، اقتدار کے ایوانوں میں بٹھاتے ہیں، وہ اصل آپ کے مجرم ہیں، ان لوگوں کی وجہ سے آپ لمبی لمبی لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی آپ انہی لوگوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں، پھر بھی آپ انہی لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں۔ آپ کو اس بارے میں سوچنا ہوگا، پاکستان کی عوام کو سمجھنا ہوگا کہ ہم جن لوگوں کو ووٹ دے رہے ہیں ان لوگوں نے آج تک ہمارے لیے کیا کیا ہے۔ شیلہ رضا صاحبہ جو پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتی ہیں، انہوں نے بھی ایک بیان دیا، انہوں نے کہا کہ پورے پنجاب کو سندھ جیسا بنا دیں گے۔ ایک تو یہ مذاق بہت کرتے ہیں اور پاکستانی عوام کے ساتھ بہت کرتے ہیں کہ پورے پنجاب کو ہم سندھ جیسا بنا دیں گے۔ یہ میں آپ سے ہاتھ باندھ کے معافی مانگنا چاہتا ہوں شیلہ رضا صاحبہ، خدا کا واسطہ ہے کہ پنجاب کو آپ سندھ نہ بنائیں۔ میں آپ کے پاؤں پڑتا ہوں کہ پنجاب کو سندھ نہ بنائیں، کیونکہ پنجاب میں پھر بھی اس طرح کے حالات ہیں کہ ہم زندگی گزار سکتے ہیں، لیکن اگر آپ سندھ میں چلا جائیں جہاں پہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جن کی قبر ہے وہاں پہ، یا بے نظیر بھٹو صاحبہ کی قبر ہے جہاں پہ، آپ ان گلیوں میں جائیں، آپ ان محلوں میں جائیں، آپ ان گاؤں میں جائیں، آپ کھیت کھلیانوں میں جائیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ سندھ اور پنجاب کا فرق کیا ہے۔
آپ کو جو فنڈز دیے گئے تھے، جو کرونا کے دور میں جس طرح کے فنڈز صوبہ سندھ کو پہنچے تھے اور جس طرح وہاں پہ جو حالات کر دیے تھے، ماسک غائب ہو گئے، میڈیسن غائب ہو گئی جناب، پورے کے پورے جہاز غائب ہو گئے اور کسی کو آج تک نہیں پتہ۔ آپ کسی بھی علاقے میں سندھ کے چلے جائیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ آج بھی آپ پتہ نہیں کوئی 100 سال پیچھے ہیں پنجاب سے اور دیگر صوبوں سے، اور آپ بات کرتے ہیں کہ پنجاب کو ہم سندھ بنا دیں گے۔ اس کے اوپر آپ کو ایک تفصیلی بات کرنی چاہیے، آپ کو وہ ویڈیوز بنانی چاہیے، آپ کو اپنے پروجیکٹس دکھانے چاہیے، آپ کا پورٹ فولیو دکھانا چاہیے، یہ تمام چیزیں پاکستان کی عوام کے سامنے رکھنی چاہیے۔ پھر آپ کو پنجاب کا کمپیریزن کرنا چاہیے کہ پنجاب اور سندھ میں فرق کیا ہے، پھر جا کے آپ یہ بیان دیں اور پھر جا کے اس بیان کو ہم سمجھیں گے۔ ویسے اس کے اوپر ایک پوری ریسرچ ہونی چاہیے، پوری ایک ریسرچ ٹیم بیٹھنی چاہیے آپ کے اس بیان کو پہلے سمجھنے کے لیے، پھر کمپیریزن کرنے کے لیے۔